अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। आज जो है वो ईद के बाद सैटरडे की मॉर्निंग है, इसलिए आपको मेरे हाथों पे हिना भी नज़र आ रही होगी। ईद पे बाकी कामों के साथ साथ हमने सोचा कि थोड़ी सी ईद सेलिब्रेशन भी हो जाए, तो हमने ईद अच्छे से सेलिब्रेट कर ली, मेहंदी भी लगाई। और आज सैटरडे है, ऑफ डे है। और इस सैटरडे का हम पूरा वीक इंतज़ार करते हैं। अब आप कहेंगे क्यों इंतज़ार करते हैं? क्योंकि बाकी 5 डेज जब आप जॉब कर रहे होते हैं या बिजनेस कर रहे होते हैं तो आपकी टास्क जो है वो लाइन अप हुए होते हैं, लेकिन सैटरडे वो दिन होता है जिसमें आप सोचते हैं कि वाई नॉट थोड़ा सा अलग तरीके से सुबह शुरू की जाए और जो है वो बैकयार्ड में बैठने के दिन तो हम काउंट करके गुजारते हैं, क्योंकि यहाँ पे 6 महीने तो कनाडा में शदीद वाली सर्दी रहती है, जिसमें बैकयार्ड हमारा पैक रहता है। हम सिर्फ झांकते हैं और देखते हैं और बर्फ़ देख के वापस अंदर चले जाते हैं। और इस मौसम में जो है वो अलग ही मज़ा होता है। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि आज मेरा बैकयार्ड कैसा दिख रहा है। अच्छा जी, मैंने जो है वो अपनी बैकयार्ड की डेकोरेशन जो है वो कर लिया ऑलमोस्ट। लास्ट टाइम भी मैंने इस तरह के वाइट नेट के कर्टन्स जो है वो लगाए थे पैटियो एरिया पे, और इससे बड़ा एक कूजी कूजी सा और प्यारा सा लुक आता है। और बाकी सारे काम जो है वो सैटरडे और संडे को जारी सारी रहते हैं। अभी हमारी जो है वो लॉन मूविंग नहीं हुई। लॉन मूविंग मीन्स कि हमारी अभी ग्रास कटिंग नहीं हुई, जो कि होनी है। मैंने यहाँ पे बहुत प्यारी प्यारी सी फूलों की क्यारियाँ रखी हैं। ये वाली जो मेरी क्यारी है पूरी फूलों से भरी है। मैंने इसको इंशाल्लाह जब फूल आएंगे मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी। इसमें मैंने पर्पल कलर के फूल लगाए हैं इस दफ़ा, और रोजेस लगाए हैं। रोजेस तो हर बार खुद ही आ जाते हैं माशाल्लाह, एक दफ़ा लगाया। और हर सीज़न में जो है वो जब बारिशें होती हैं तो रोज़ जो पौधा है गुलाब का, उसे पानी ज़्यादा चाहिए होता है, तो जैसे जब बारिशें होती रहती हैं ये पौधा जो है हेल्दी होता रहता है। उसके अलावा हम जो है वो ब्लू बेरी हमने उस तरफ कॉर्नर में लगाई हुई है, तो ब्लू बेरी के लिए और स्ट्रॉबेरीज हमने इस तरह हैंगिंग पॉट्स में लगाई हुई हैं गुलहरियों से महफूज रखने के लिए। इस तरह के कुछ हैंगिंग प्लांट्स लगाए हुए हैं। गुलहरियाँ बहुत तंग करती हैं यहाँ पे हमें। और अभी फ्लावर्स आना शुरू हुए हैं इन क्यारियों में, ये स्ट्रॉबेरीज के। अच्छा, अभी फ्लावर्स आहिस्ता आहिस्ता कन्वर्ट हो जाएंगे। स्ट्रॉबेरीज में हमने 2 तरह की स्ट्रॉबेरीज ली हैं। मैंने कहा आपको दिखा दूँ, मैंने बहुत छोटी छोटी सी चीज़ें की हैं इस दफ़ा बैकयार्ड में। और जैसे कि सोलर पॉट जो है वो फ्लावर पॉट लिया है। ये पूरी मेरी क्यारी जो है माशाल्लाह फूलों से भर जाएगी अभी कुछ दिनों में। कुछ चीज़ें डेकोरेशंस की ऑलरेडी मेरे पास लास्ट ईयर की थी, जैसे ये साइकिल मैंने ली थी, ये लास्ट ईयर की थी। इस दफ़ा मैंने कुछ चीज़ें ऐड की हैं डेकोरेशन में। मेरे जो है वो ये क्यूटी से मेरे फ्रॉग्स, एक मेरा डड्डू जो है वो अभी आएगा सेंटर टेबल पे। अच्छा, इन पॉट्स को मैंने सोचा कि मैं इनको कलर कर लूँ, बट मेरे हस्बैंड ने कहा नहीं, ये जो है ना क्ले कलर ही अच्छा लग रहा है इसमें, पिंक। और इसमें बड़े फ्रेश से हमने फ्लावर्स लगाए हैं। अच्छा, ये तो छोटी छोटी सी चीज़ें हैं जो हम आम दिनों में, मतलब जब ऑफ होता है, वीकेंड होता है, तो उसमें हम ये चीज़ें कर रहे होते हैं। मेरी ये छोटी सी क्यारी अच्छा, ये बात है, छोटा सा मैंने रखा है फिर ये परिंदों के पानी पीने के लिए, और परिंदे आके इसमें नहा भी सकते हैं। एक छोटा सा मैंने बाथ टब टाइप की चीज़ रखी है। ये मेरा सेकंड पैटियो है। इसमें मैंने इस दफ़ा जो थीम रखी है बटरफ्लाइज और ग्रास हॉपर की रखी है, ठीक है। तो ये चीज़ें सेट की हैं इस कॉर्नर में। ग्रीनरी माशाल्लाह बढ़ना शुरू हो गई है। ये इस पौधे में भी बहुत प्यारे प्यारे से फूल आने वाले हैं। और ये जो आपको प्लांटर नज़र आ रहे हैं पूरा हमारा सब्जियों का प्लांटर है। लास्ट जैसे 2 साल से मैंने ये विंचिन लगाई हुई है यहाँ पे। बहुत ही प्यारे फूल वाले पौधे हैंग की हैं मैंने। और इस दफ़ा जो नई एडिशन है मेरी, वो है मेरी ये विंचिन।
آپ کو بھی آواز آ رہی ہوگی. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں کرنے سے دیز آر ویری بجٹ فرینڈلی. میں آپ کو بتاؤں, نو ڈاؤٹ اگر آپ ارننگ کر رہے ہیں اور ارننگ کرنے کے ساتھ اس سیزن میں اگر آپ اپنا بجٹ رکھ لیں, بہت زیادہ بڑی بڑی چیزیں نہیں کریں لیکن چھوٹی چھوٹی چیزیں کرنے سے بھی. دیکھیں یہ ہمارا پیٹیو ہے جس کا لک کس طرح آتا ہے کرٹنس کے ساتھ. اٹس ویری کوزی. یہ ہمارا جھولا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی اور یہ ہمارا سارا ویجیٹیبل پلانٹر ہے. اس میں جب انشاءاللہ آپ سبزیاں آئیں گی, ہم نے لگا دی ہیں. ہم نے اس بار لگایا ہے بیگن, مٹر, ٹماٹر, مرچیں, کھیرا, گوبھی, بہت ساری چیزیں لگائی ہیں. آپ کی بہت پیاری پیاری سی دعائیں چاہیے کہ ساری سبزیاں اچھے سے آ جائیں. یہ ہمارا پیارا سا جھولا ہے کہ ہم جب دل کرتا ہے اس کو کلین کر کے یہاں پہ بیٹھ جاتے ہیں. یہ ہمارا باربیکیو کا چھوٹا سا سیٹ اپ ہے. ابھی ہم نے پورا بڑا سا سیٹ اپ نہیں لیا باربیکیو کا. ہمارے پودے ابھی سیٹنگ. اچھا, میں نے اپنے پیٹیو پہ جو ہے وہ لاسٹ ٹائم بھی میں نے اسی طرح ڈیکوریشن کی تھی. آپ کو یہ کافی نظر آ رہی ہوگی. یہ جو ہے ایکسپائرڈ کافی ہے جو ہم نے رکھی ہوئی, ہم نے پھینکی نہیں کیونکہ یہ کافی بہت اچھی ہوتی ہے پودوں کے لیے. اسپیشلی جب یہ سیزن ہوتا ہے, اس سیزن میں جو ہے وہ کیڑے لگنے کا زیادہ ڈر ہوتا ہے پودوں میں, تو ہم اس میں کافی ڈال دیتے ہیں تو پھر ہمارے پودے جو ہے وہ سیف رہتے ہیں. اسپیشلی بیریز والے پودے جیسے اسٹرابیری ہو گئی, بلو بیری ہو گئی اور اس طرح کے پودے. اچھا, میں نے اپنے پیٹیو پہ جو ہے وہ سمپل سا فرنیچر رکھا ہے ابھی پیٹیو کے سائز کے حساب سے, اور 2 سائڈ ٹیبل رکھی ہیں. اس سائڈ ٹیبل پہ میں آپ کو بتاتی ہوں میں نے کیا چیز ایڈ کی ہے. میں نے یہ بہت پیارا سا ٹرٹل ایڈ کیا ہے, ہینگنگ ٹرٹل, اور یہ جو ہے وہ کیوٹی سا ہے. مجھے ڈیکوریشن اچھی لگی اور میں نے اس بار جو ہے وہ بہت پیاری پیاری سی چھوٹی چھوٹی سی اس طرح کی کیاریاں بھی لی ہیں اپنی ٹیبلز کے لیے, جو کہ ابھی دیکھیں ساری چیزیں آپ کو لگی. اسی طرح میں نے اس والے ٹیبل کے لیے بھی اسی طرح کی سیم ڈیکوریشنس لی ہیں. یہ میرا موتیا کا پودا ہے جو کہ اس سیزن میں انشاءاللہ بہت اچھے پیارے پیارے موتیے کے پھول دے گا. ٹھیک ہے. اچھا, باقی پودوں کے نام جو ہیں وہ میں جاننے کی کوشش کر رہی ہوتی ہوں کیونکہ مجھے اتنا زیادہ نالج نہیں ہے. باٹنی سے میرا کوئی انٹرسٹ نہیں تھا, پڑھ لیا باٹنی بس, لیکن اتنا زیادہ انٹرسٹ نہیں تھا. لیکن چیزیں انسان آہستہ آہستہ سیکھتا ہے اور جب جاتا ہے شاپ پہ لینے تو اندازہ ہو رہا ہوتا ہے. تو یہ تو چھوٹا سا ہمارا بیک یارڈ ہے جسے ہم پورے سیزن میں مطلب اپریل سے اسٹارٹ کرتے ہیں تو اپریل, مئی, جون, جولائی, اگست, سپتمبر, اکتوبر 7 مہینوں تک ہم بہت اچھے طریقے سے اس کو سیٹ کرتے ہیں, رہتے ہیں, پیچھے بیٹھتے ہیں. ہمارے جو فرینڈس آتے ہیں ان کے ساتھ گیدرنگز ہوتی ہیں, پیچھے بیٹھتے ہیں, تو اسپیس ہمارے لیے بہت زیادہ کھلی اور اچھی بیٹھنے کی ہو جاتی ہے. اس لیے میں نے 2 پیٹیو سیٹ کیے ہیں, جھولا ہے اور بہت پرسکون. اور پیچھے جو ہے ہمارے گھر کے ماشاء اللہ سے روین ہے. روین مطلب ایک از اے کائنڈ آف اے اسمال فارسٹ جس کی وجہ سے بہت رونق رہتی ہے. پرندوں کی چہچہاہٹ آپ کو آ رہی ہوگی. ہوپ آپ کو بہت زیادہ مزہ آیا ہوگا میرا بیک یارڈ کا جو ہے وزٹ کر کے کہ میں نے کس طرح اپنے بیک یارڈ کی ڈیکوریشنس کی ہیں. ابھی تو اس پہ کام ہونا ہے, ایسا نہیں ہے کہ فوراً سے جو ہے وہ چیزیں سیٹ ہو جاتی ہے. بہت ٹائم لگتا ہے ان کو, تھوڑا تھوڑا ہمیں ٹائم انویسٹ کرنا پڑتا ہے اس پہ, اس کے بعد ہی ایک لک نظر آتا ہے. تو ماشاءاللہ جب بھی ہمارا فرینڈ سرکل آتا ہے تو وہ اپریشیٹ کرتا ہے, وہ بہت پریز کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں نے بہت محنت کی ہے بیک یارڈ کے ساتھ, اور ہم دونوں میاں بیوی بہت محنت کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں ہر سال. اس لیے نہیں کہ ہمیں لوگوں کی تعریفیں چاہیے ہوتی ہے, ہمارا اپنا دل بھی خوش ہوتا ہے جب ہم پیچھے بیک یارڈ میں صبح ویکینڈ پہ ناشتہ کرتے ہیں اور کوئی بھی ایکٹیویٹی کرتے ہیں. شام میں بیٹھتے ہیں بیک یارڈ میں واک کرنے کے بعد, اور جو شامیں ٹھنڈی ٹھنڈی شام ہے وہ انجوائے کرتے ہیں. اور صبح بھی جو ہے, آج موسم بہت اچھا ہے, بہت ونڈی ہو رہا ہے, ہوا بہت ٹھنڈی اور مزے کی ہے, باہر دھوپ تیز ہے. لیکن میرے جو یہ پردے ہیں, آپ کو دیکھو اندازہ ہو رہا ہوگا, میرے پردے آج جو ہے وہ اڑے جا رہے ہیں ہوا سے, کیونکہ آج ویدر بہت ونڈی ہے اور اس سے ایک لک ہی الگ سا آتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ایکٹیویٹیز کر کے ہم اپنے آپ کو بزی رکھتے ہیں. مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا. فالو ضرور کر لیجیے گا تاکہ آپ کو ایکٹیویٹیز کے بارے میں پتہ چلتا رہے کہ میں سیزنز میں کون کون سی ایکٹیویٹی